अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दो और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज खुसूसी तैयारे पर सवार होकर जिनेवा के लिए रवाना हो चुकी हैं। ये खुसूसी तैयारा पाकिस्तान एयरफोर्स का यानी पाक फजाइया का है और इसका नंबर PFF-3 है। मरियम नवाज जिनेवा पहुंचेंगी तो वहां उनके इस्तकबाल के लिए उनके अब्बा नवाज शरीफ मौजूद होंगे। नवाज शरीफ इससे पहले बड़ी फुर्ती से अमेरिका पहुंचे थे, अमेरिका से लंदन आए थे, अब लंदन से जिनेवा पहुंचे हैं और जिनेवा से वापस लंदन 11 नवंबर को पहुंचेंगे, जहां पहले ही से मौलाना फजलुर रहमान पहुंच चुके हैं। नवाज शरीफ बखूबी जानते हैं कि अमेरिका में बड़ी सियासी तब्दीली के पाकिस्तान में सियासी असरात क्या हो सकते हैं, और नवाज शरीफ से बेहतर इसलिए कोई नहीं जानता कि अमेरिका ही नवाज शरीफ को इससे पहले रेस्क्यू करके सऊदी अरब पहुंचा चुका है। उस वक्त हुकूमत बिल क्लिंटन की थी और बिल क्लिंटन ने जाते जाते अपने स्टाफ से ये कहा था कि मैं 20 जनवरी 2001 को अमेरिकी सदर नहीं रहूंगा और उससे पहले पहले मैं चाहता हूं कि नवाज शरीफ को निकाला जाए। और अमेरिका, सऊदी अरेबिया, कतर और यूएई, ये चारों मुल्क जब बैठे तो हल ये निकला कि एक फजाई बेड़ा आता है और नवाज शरीफ और उनकी फैमिली को रातों रात की तारीकी में यहां से उठाता है और सऊदी अरब ले जाता है। फिर एग्जाइल में मियाँ बरादरान और उनकी फैमिली रहती है, बशमूल बच्चे, बशमूल बेगम कुलसूम नवाज, तमाम फैमिली। और उसके बाद हालात बेहतर होने पे वापस पाकिस्तान आ जाते हैं। ये सब कुछ अमरीकी मुदाखलत या अमरीकी मदद के बगैर मुमकिन नहीं था। अमेरिका में जो सियासी तब्दीली हुई है, उस सियासी तब्दीली से बहुत पहले ही पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, मैं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा हूं, और हुकूमत किसी न किसी जगह पर यह महसूस जरूर कर रही थी, कैलकुलेट जरूर कर रही थी कि अगर ऐसा हुआ तो फिर क्या होगा। अब अमेरिका लंदन प्लान तैयार होने जा रहा है। असल में बताया गया कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा थायराइड के प्रॉब्लम में मुब्तला हैं और वो शरीफ मेडिकल सिटी में रहीं। उसके बाद मरियम औरंगजेब साहिबा और उज़मा बुखारी साहिबा ने यह कहा कि क्योंकि उनकी तबीयत बेहतर नहीं थी, रात भर उन्होंने शरीफ मेडिकल सिटी में क़याम किया। उसके बाद मौलजीन ने उन्हें एक दिन मजीद रेस्ट का मशवरा दिया और उसके बाद, यानी एक दिन पहले उन्हें रवाना होना था, लेकिन एक दिन के बाद वो जिनेवा के लिए रवाना हुई और बताया ये जा रहा है कि असल में उनके गले का प्रॉब्लम है जिसके इलाज के लिए वहां पर पहुंची है। अच्छा, अब इतलात मुख्तलिफ है। ये प्रॉब्लम गले से बढ़ के वो प्रॉब्लम है जो गले पड़ा हुआ है और गले पड़ सकता है, और कुछ अहम मुलाकातें वहां पर स्केड्यूल्ड हैं जिसके लिए मियां नवाज शरीफ साहब वहां मौजूद हैं। इस सारे मामले पर बात करने से पहले और पर्दा उठाने से पहले मैं सिर्फ ये सवाल पूछना चाहता हूं पंजाब हुकूमत से और खुद मरियम नवाज शरीफ साहिबा से कि आप तो अवामी वजीर आला हैं, आप तो पॉपुलर वजीर आला हैं, और आप तो बहुत सारे अवामी फलाही मंसूबे शुरू कर चुकी हैं, और जहां जाती हैं वहां आप ये कहती हैं कि आप एक नया प्रेसिडेंट सेट कर रही हैं। तो क्या आप इस बात का जवाब देना पसंद करेंगी कि जिस खुसूसी तैयारे में बैठ के आप जिनेवा रवाना हुई हैं, उस तैयारी का खर्चा पंजाब हुकूमत देगी? उसका खर्चा कौन उठाएगा? आप अपना तकाबली जायजा इमरान खान से जरूर करें, जरूर कीजिए, लेकिन आप ये भी देखिए कि इमरान खान जब अमेरिका गया और अमेरिका से वापस आया तो कमर्शियल फ्लाइट पे गया और कमर्शियल फ्लाइट पे वापस आया। आप अवामी वजीर आला हैं, क्या आप किसी कमर्शियल फ्लाइट को अफोर्ड नहीं कर सकती थी? आप जाती उम्रा में रहती हैं, आपके पास बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं, आपके पास वो कुछ है जो एक आम आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता, तो आप वो कमर्शियल फ्लाइट अफोर्ड करके जिनीवा नहीं जा सकती थी? मेरी बात को समझिए कि मैं क्या कह रहा हूं। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पंजाब में आप हेल्थ केयर के ऊपर बहुत काम कर रही हैं, और आप ये समझती है कि पंजाब के अंदर जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज है वो KPK से बहुत बेहतर है, वो सिंध से बहुत बेहतर है। तो क्या आपके थायराइड ग्लैंड्स का जो इलाज है, गले का इलाज, वो पाकिस्तान में नहीं हो सकता था? ये दो बुनियादी सवालात हैं। अगर इन सवालात का जवाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या उनके सपोर्टर्स या हिमायतियों के पास है तो इस बात का जवाब मुझे जरूर दीजिएगा, और फिर ये बताइएगा कि खर्चा कौन है, कौन उठा रहा है, इलाज का खर्चा कहाँ से हो रहा है, और ये इलाज की फैसिलिटीज पाकिस्तान में नहीं है या आपका इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सकता। मुझे उम्मीद है कि इस बात का जवाब जरूर आएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब से अमेरिका में ट्रंप बतौर प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, तब से
مقتدرہ کے اور حکومت کی صفوں میں خاصی کھلبلی مچی ہوئی ہے. جو ملاقاتیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، یہ ویژولز ہمیں نظر آ رہے ہیں. چیف آف دی آرمی صاحب جنرل عاصم منیر کی محمد بن سلمان سے ملاقات ہو، سعودی ڈیفنس منسٹر خالد بن سلمان موجود ہوں، نواز شریف صاحب کا امریکہ پہنچنا ہو، امریکہ میں لابنگ کرنا ہو، امریکہ میں لوگوں سے ملاقاتیں کرنا ہو، اس کے بعد لنڈن میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا پہنچ جانا ہو. اس سے بہت پہلے شہباز شریف صاحب چند روز پہلے ہی سعودی عرب کے وزٹ پہ رہے، ایم بی ایس سے ملاقاتیں ہوئیں. ایک بات میں نے آپ کے گوش گزار کی تھی اور وہ یہ کہ ایم بی ایس کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر کے ساتھ بھی تعلقات بہت بہتر ہیں. محمد بن سلمان نے گزشتہ رات ڈونلڈ ٹرمپ کو ٹیلی فون کر کے انہیں صدر بننے پر مبارکباد دی ہے. اسی طرح نریندر مودی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو صدر منتخب ہونے پر ان کو مبارکباد دی ہے. سوال تو یہ بھی ہے کہ پاکستانی پرائم منسٹر کی ایکسیس ہے ٹرمپ تک یا کوئی مبارکبادی پیغامات ڈونلڈ ٹرمپ کو پاکستانی وزیر اعظم نے بھی دیا ہو، اس لیول کے تعلقات ہیں. بارکیف یہ دو مبارکبادی پیغامات، ایک محمد بن سلمان کی طرف سے اور دوسرا نریندر مودی کی طرف سے ڈونلڈ ٹرمپ کو پہنچ چکا ہے. اور پھر کیملا ہیرس نے جو ہے وہ اپنی تقریر بھی کر دی ہے جس میں انہوں نے کھلے دل سے شکست کو تسلیم کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ وہ ٹرمپ کی ہیلپ کریں گے اسموتھ ٹرانزیشن آف پاور کے اندر. اب مجھے یہاں پہ علیمہ خان صاحبہ کا وہ جملہ کہنے دیجئے کہ ٹرمپ ہمارا ابا نہیں ہے جو آئے گا تو عمران خان کو رہا کرائے گا. دیکھیے ہر ملک کی اپنی ایک اسٹیبلشمنٹ ہے، ہر ملک کی اپنی ایک پوزیشن ہے، اسٹریٹجک پوزیشن ہے. امریکہ کی اپنی پوزیشن ہے. میں نے کہا کہ امریکہ کی اور جیرڈ کشنر کے پرٹیکولرلی ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد کے بہت اچھے تعلقات ہیں ایم بی ایس کے ساتھ اور اماراتی شیخ کے ساتھ اور قطر کے ساتھ، اور ان دنوں کے اندر جو ہے بحرین کے ساتھ ایون یہ ابراہیمی معاہدے ہو رہے تھے، یہ ابراہم اکارڈ ہو رہے تھے جس سے عرب اسرائیل وار کو ختم کر کے ایک نئے دور کا آغاز کیا جا رہا تھا. اور وہاں پہ جب ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت چلی گئی تو اس کے بعد بائیڈن آ جاتے ہیں، اس میں ایک تعطل آتا ہے، خلل آتا ہے. عرب اسرائیل وار ہم دیکھتے ہیں، کانفلکٹ مزید بڑھتا ہے، اسرائیل فلسطین کے اوپر جس طرح سے اٹیک کرتا ہے وہ سب کے سامنے. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کر رکھا ہے کہ وہ جنگوں کو ختم کریں گے، وہ جنگیں کریں، محاذ کھولیں گے نہیں بلکہ محاذوں کو ختم کریں گے. اب اس کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ ان دنوں میں بھی جب ابراہم اکارڈز ہو رہے تھے پاکستان کے اوپر بھی پریشر تھا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں، اور تب تک اسرائیل سعودی عرب جو ہے اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا جب تک پاکستان ایک نیوکلیر پاور ہے اسلامی ممالک کے اندر. پاکستان تسلیم کرتا ہے تو سعودی عرب کو بھی لیجیٹمیسی مل جاتی ہے. اب ایک طرف عمران خان کی رہائی کا مطالبہ ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے، اور اگر عمران خان کی رہائی ہوتی ہے تو ظاہر ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی حکومت بہت مشکل میں ہوگی. تو دوسری طرف ٹرمپ پاکستان کی مقتدرہ کو اور پاکستان کی حکومت کو یہ کہہ سکتا ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی نہ ہو یا عمران خان کو رہا کرنے کا پریشر آپ کے اوپر نہ ہو تو پھر آپ کو ایک کام کرنا پڑے گا، اور وہ یہ کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں، عرب اسرائیل وار کے اندر جو کانفلکٹ ہے اس میں ایک نئے دور کا آغاز کریں، وہاں بہتری ہو، جنگی محاذ بند ہو اور معاملات جو ہیں وہ پرامن ہو جائیں. تو اس سارے معاملے کے اندر ظاہر ہے عمران خان کی رہائی اگر ہوتی ہے تو ملک کی مقتدرہ اور ملک کی حکومت جو اس وقت ملک پہ براجمان ہے وہ تو کسی صورت اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. وہ کوئی بھی کاسٹ ادا کرنے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں، وہ کوئی بھی کاسٹ ادا کرنے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ عمران خان ریلیز نہ ہو. اب اس کے لیے کیا کاسٹ پے کرنی پڑ سکتی ہے؟ ظاہر ہے ہماری نیوکلیر ایسٹس بھی ہیں، اسرائیل کی ایکسیپٹنس بھی ہے، اور وہ چیزیں جو پہلے عمران خان اپنے دور میں نہیں کر سکے اور عمران خان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا، نزلہ عمران خان پہ گرا. ادروائز تو اس وقت کے حوالے سے بھی بہت ساری خبریں جنرل باجوہ کو لے کے بھی ہیں کہ وہ کیا چاہتے تھے. تو انٹرنیشنل پریشر تو آئے گا. اب اس انٹرنیشنل پریشر کو ملک کی جو مقتدرہ ہے اور ملک کی حکومت ہے وہ کیسے فیس کرے گی اور کیا اتنی بھاری کاسٹ ادا کی جا سکے گی، یہ بڑا اہم ہے. اور ظاہر ہے ایلیجڈلی میں یہ کہوں گا مبینہ طور پر کچھ اس طرح کی اطلاعات موجود ہیں کہ جو دورہ جنیوا ہے وہاں پر جہاں علاج ایک بہت بڑا معاملہ ہے وہیں پر کچھ اہم ملاقاتیں اسی کانٹیکسٹ کے اندر بڑی اہم ہیں. اس سارے کانٹیکسٹ میں نواز شریف صاحب کو واپس آنا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اسٹریٹ پاور بھی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس اسکول آف تھاٹ سے ہیں کہ جہاں پہ اس طرح کا کوئی بڑا اقدام اگر پاکستان کو لینا پڑتا ہے تو سب سے بڑی جو ریزسٹنس ہوں گے یا آواز ہوں گے مولانا فضل الرحمان ہوں گے. اب مولانا فضل الرحمان کو کیسے کنونس کیا جائے گا، یا نواز شریف کی مولانا سے جو ملاقات ہوتی ہے، اطلاعات تو یہی ہیں
کہ جو ملاقات پاکستان میں نہیں ہو سکتی تھی وہ ملاقات لندن میں ہونے جا رہی ہے، تو کیا وہاں پہ بھی ایک گرینڈ پلان جو ہے وہ ڈسکس ہوگا؟ وہاں پہ جو امریکہ میں ملاقاتیں ہیں اور پھر لندن میں ملاقاتیں ہیں، یہ امریکہ لندن پلان تیار ہو کے کیا کھچڑی بنے گی، یہ چند روز انتہائی اہم ہے۔ آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، میں بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔